السلام علیکم. بسو کلیان بیدر ضلع کا ایک تاریخی شہر ہے. بسو کلیان میں کئی لوگ لیڈر بننے کے دعویدار ہیں اور اپنے آپ میں ایک مقام رکھتے ہیں. ان کے علاوہ سیاسی قائدین جیسے رکن اسمبلی، بلدی چیئرمین، بلدی کونسلرز اور دیگر سیاسی عہدیداران بھی اپنی ذمہ داریوں کو بروئے کار نہیں لا سک رہے ہیں، اور عوام میں سے کچھ لوگ اپنے آپ کو قوم کا مسیحا اور قوم کا قائد و لیڈر جانتے ہیں. ان کا تو کوئی مقام ہی نہیں رہا، کیونکہ آپ ان کو صرف تصویر کا لیڈر ہی پائیں گے. عوام کے مسائل سے ان کو کوئی مطلب ہی نہیں رہتا. وہ بیچارے بس صرف تصویر کے لیڈر ہی بن چکے ہیں، کیونکہ عوام کا کہنا ہے کہ وہ عوام کے مسائل کی کوئی نمائندگی ہی نہیں کر پاتے. بسو کلیان میں سب سے اہم مسئلہ پینے کے پانی کا ہے. یہاں پر ہر امیر ہو یا غریب پانی خرید کر ہی پیتا ہے، کیونکہ نلوں سے جو پانی پینے کے لیے آتا ہے وہ نہایت ہی گندا ہوتا ہے، اور بعض اوقات تو نلوں سے اتنا گندا پانی آتا ہے کہ جو پینے کے لیے پانی نلوں سے آتا ہے ہوتا ہے کہ آپ اس کو ٹوائلٹ کے استعمال کرنے سے بھی پرہیز کریں گے. آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کتنا گندا آ رہا ہے. عوام کا کہنا ہے کہ اس بڑے مسئلے پینے کے پانی کا حل کب اور کیسے ممکن ہے، اس پر سیاسی لیڈرز نمائندگی کریں گے اور متعلقہ افسران کے ذریعے اس مسئلے کا حل کریں گے تو شاید عوام